إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما معاشر المسلمين إن من أرفع مقامات العبودية وأجل العبادات القلبية مقام التوكل على الله وتفويض الأمور إليه فهو من خير مسالك الصالحين وأعلى مدارج السالكين وقد أمر الله سبحانه وتعالى بذلك وحث عليه في غير آية من كتابه العزيز فقال عز من قائل رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا وقال وعلى الله فليتوكل المتوكلون وقال وعلى الله فليتوكل المؤمنون وقال سبحانه وتعالى وعليه فليتوكل المتوكلون وقال معظما لشأن التوكل على الله سبحانه وتعالى فقرنه بعبادته فقال فاعبده وتوكل عليه عباد الله التوكل من أعظم أسباب دخول الجنة وتحصيل رضا الرحمن بل هو سبب لدخول الجنة بغير حساب ولا عذاب عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يدخل الجنة من أمتي 70,000 بغير حساب هم الذين لا يسترقون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون وزاد في رواية ولا يكتوون كما أن التوكل على الله من أعظم أسباب الخروج من المصائب وجلب الأرزاق والرغائب فالمتوكل يعيش في حسب الله سبحانه وتعالى وكفايته ويجري في عين الله سبحانه وتعالى ورعايته قال الله تعالى ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أنه سمع نبي الله صلى الله عليه وسلم يقول لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا رواه الإمام أحمد والترمذي وحسنه قال بعض السلف توكل تسق إليك الأرزاق بلا تعب ولا تكلف وقال سعيد بن المسيب التوكل على الله جماع الإيمان وقال الحسن البصري رحمه الله تعالى أفضل العلم الورع والتوكل ديني اور ملی بھائیو اللہ رب العالمین کی حمد و ثناء اس کی بڑائی اور بزرگی اس کی حمد و ثناء اس کی تعریف و توصیف اور خاتم الانبیاء والمرسلین پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بے شمار درود و سلام کے بعد عظیم مقامات اور انتہائی عظیم عبادت اور انتہائی قیمتی قلبی عبادتوں میں سے
ایک عبادت ایسی ہے جس کی حقیقت سے اکثر امت مسلمہ کے افراد جو ہے غافل یا پھر اس سے دور ہیں۔ توکل علی اللہ، یہ ایک ایسا لفظ ہے جو تقریباً مسلمانوں میں بڑا مشہور ہے، لیکن توکل علی اللہ کا مفہوم، اللہ پر اعتماد اور بھروسے کا معنی، اس کی حقیقت اور اس کی گہرائی میں جانے کے بعد ہمیں پتہ یہ چلتا ہے کہ ہم لفظ کو تو سمجھتے ہیں لیکن اس کے حقیقی معنی اور مفہوم کو سمجھتے نہیں ہیں۔ توکل علی اللہ کے ساتھ سلف صالحین نے بڑا اہتمام کیا ہے، اور اسی لیے اہل علم کی سیرتوں کو اگر آپ پڑھیں، علماء کی ہسٹری اگر آپ دیکھیں، تو ان کی زندگی میں توکل علی اللہ اور اس کے افراد، اس کے حقائق کے ساتھ بے انتہا اہتمام پایا جاتا ہے، اور اس کی وجہ صرف یہی ہے کہ اللہ رب العالمین نے اپنے کلام پاک میں توکل علی اللہ کے ساتھ بڑا اہتمام کیا ہے، اس کی رہنمائی کی ہے، اس کے مفہوم کو بتانے کی کوشش کی ہے، تاکہ بندہ صحیح ڈھنگ سے اور صحیح طور پہ اللہ رب العالمین پر توکل کر سکے اور اس پر بھروسہ کر سکے۔ بہت ساری آیتیں قرآن میں آپ کو توکل علی اللہ کے تعلق سے ملیں گی، انہی آیات میں سے چند آیتوں کا ذکر آپ کے سامنے کرتا ہوں۔ پہلی آیت سورہ مزمل کی، رب اللہ رب العالمین نے فرمایا، رب المشرق والمغرب لا الہ الا هو فاتخذه وکیلا، کہ وہ مشرق و مغرب کا رب ہے، اس کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے، فاتخذه وکیلا، تو اے میرے نبی اسی کو اپنا وکیل جس پر اعتماد اور بھروسہ کیا جاتا ہے۔ دیکھیں یہ وکیل کا لفظ جو ہے یہ ہمارے معاشرے میں بھی معروف ہے، لوئر کے معنی میں ہم لوگ لیتے ہیں، اس پر بھی ہمارا بھروسہ ہوتا ہے، کورٹ میں جو بھی کام ہوتے ہیں لیگل، ان کاموں میں ہم اس کے اوپر بھروسہ کرتے ہیں، ایک جزوی کام۔ لیکن اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کو حکم دیا فاتخذہ وکیلا، کہ اس رب المشرق والمغرب پر آپ کا پورا بھروسہ ہونا چاہیے۔ یہاں پر ایک چیز اللہ رب العالمین نے توکل کے تعلق سے ذکر کرنے سے پہلے ذکر کیا کہ لا الہ الا، اور یہ کلمہ توحید ہے۔ اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ توکل یہ عظیم عبادات میں سے ہے، اور جس کے یہاں توکل کا پہلو کمزور ہے گویا وہ عبادت کے پہلو میں کمزور ہے۔ دوسری آیت میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وَعَلَيْهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، مومنوں کو، متوکلین کو، بھروسہ کرنے والوں کو اللہ پر ہی بھروسہ کرنا چاہیے۔ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، مرہ ایک بار کہا متوکلون، دوسری بار کہا مؤمنون۔ متوکل، توکل کے معنی بھروسہ کرنا، متوکل معنی بھروسہ کرنے والے۔ تو اللہ رب العالمین الفاظ کے ذریعے بھی تاکید کر رہا ہے اور اس کو بار بار ریپیٹ کر رہا ہے، اور ساتھ میں ایمان اور اہل ایمان کا بھی ذکر کر رہا ہے، جس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ توکل یہ اہل ایمان کی نمایاں صفات میں سے ہے۔ اور ایک جگہ تو اللہ رب العالمین نے عبادت کے ساتھ بالکل ڈائریکٹ جوڑ کے ذکر کیا توکل کا، اور اپنے نبی کو حکم دیا، فرمایا کہ فاعبدہ وتوکل علیہ، اللہ کی عبادت کرو اور اسی پر بھروسہ کرو۔ تو توکل بڑی عظیم چیز ہے، اسی لیے اگر آپ دیکھیں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا بھی مطالعہ کریں، تو اس توکل کی اہمیت کو بتانے کے لیے، اس کے مفہوم کو سمجھانے کے لیے، اور اس کو عبادت کے ڈھانچے میں ڈالنے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ بندہ اگر اللہ رب العالمین پر صحیح معنوں میں توکل کرے تو اللہ رب العالمین اس کو اتنے عظیم فضل سے نواز سکتا ہے کہ اس کو بغیر عذاب، بغیر حساب کے جنت میں داخل کر سکتا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کی روایت ہے، کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کے 70,000 لوگ جنت میں داخل ہوں گے۔ اور ایک واقعہ ہے، عکاشہ ایک صحابی اٹھے تھے اور انہوں نے بھی کہا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم،
جو ہے دعا کر دیجئے کہ میں بھی انہی لوگوں میں سے ہو جاؤں جو بغیر حساب کی جنت میں داخل ہوں گے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ بھی انہی میں سے ہیں. اس کے بعد اب سلسلہ جاری ہو جاتا, ایک اٹھے, دو اٹھے, تین اٹھے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے بعد ایک صاحب نے کہا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا یہ عکاشہ آپ سے سبقت لے گئے, یعنی اگر سب کے بارے میں ایسے ہی کہتا رہوں گا پھر عمل کا کیا ہوگا, سب نبی کی بشارت پہ بھروسہ کر لیں گے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کے 70,000 لوگ بغیر حساب کے جنت میں داخل ہوں گے. کون لوگ ہوں گے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہم الذین لا یسترقون, یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ پر توکل میں بہت اعلی درجے پر فائز ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جب بیمار ہوتے ہیں, پریشانی میں مبتلا ہوتے ہیں, کسی بیماری کا لائقہ ان کو ہوتا ہے تو وہ لوگوں سے دعا تک نہیں طلب کرتے, کیونکہ دعا ایک طرح سے وسیلہ ہے کسی بندے کے ذریعے اللہ سے شفا کا. تو اتنا یعنی یہ چیز جائز ہے, لیکن توکل اور اللہ پر بھروسے کے اعلی مراتب کے ایک طرح سے جو ہے اس میں خلل پیدا ہوتا ہے. جائز تو ہے, لیکن ایک یہ ہے کہ میں بیمار ہوں, میں ڈائریکٹ اللہ رب العالمین سے دعا کر رہا ہوں, اور ایک یہ ہے کہ میں بیمار ہوں, پریشان ہوں, میں کسی سے ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ بھائی اللہ سے دعا کریں, تو جائز ہے یہ چیز. لیکن یہ درجہ کہ میں بیمار ہوں, میں کسی سے کہتا نہیں, میں خود اللہ کے سامنے روتا ہوں اور گڑ گڑاتا ہوں اور اس کے سامنے, تو اس میں جو ہے بندے کا جو اعتماد ہے یا بندے کا جو اللہ کے بارے میں گمان ہے وہ زیادہ قوی ہوتا ہے, کہ وہ اللہ پر حسن ظن رکھ رہا ہے کہ اللہ مجھے رسوا نہیں کرے گا, میری دعا رائے گا نہیں کرے گا, رد نہیں کرے گا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ہم الذین لا یسترقون, یہ وہ لوگ ہیں جو دوسروں سے روپیہ نہیں طلب کرتے, حالانکہ جائز ہے. اسی طرح سے ولا یتطیرون, اور بدشگونیاں نہیں لیتے. یہ ہمارے معاشرے میں بہت بڑی بلا موجود ہے, راستے سے بلی راستہ کاٹ دے تو واپس گھر چلے جاتے ہیں کہ اب آج کا معاملہ ختم ہے. یا اسی طرح سے ہمارے الگ الگ جگہوں پہ الگ الگ انداز سے جو ہے بدشگونیاں پائی جاتی ہیں. مثال کے طور پہ بہت ساری جگہوں پر ہے کہ اگر صبح صبح کوا آ کر کے بولنے لگا تو کہتے ہیں کسی کے موت کی خبر دے رہا ہے. تو اس طرح سے مختلف جگہوں میں مختلف بدشگونیاں ہیں جو کہ اسلامی عقائد سے اور مسلمانوں کے عقائد سے ان کا کوئی تعلق نہیں. جانور کوئی بھی ہو, کو کہیں بھی ہو, کسی بھی وقت میں ہو, کچھ بھی بولے, اس سے ان امور کا کیا تعلق ہے جن امور کو اللہ رب العالمین کی تدبیر سے جو چلتے ہیں اور اللہ رب العالمین کے حکم سے جو ہوتے ہیں صادق. تو ولا یتطیرون, تو یہ بدشگونیاں نہیں لیتے. بہت ساری جگہوں پر ہے کہ چارپائی پہ بیٹھ کے اگر آپ پیر ہلاتے ہیں تو اس سے جو ہے کچھ پریشانی آپ کو لائق ہو سکتی ہے. جھاڑو سے اگر آپ نے مار دیا بکرے کو تو اس کے لیے کچھ بلا ہو سکتی ہے. طرح طرح کی بدشگونیاں ہیں. تو اہل ایمان اور بغیر حساب جنت میں داخل ہونے والے کوئی بدشگونی نہیں. کسی بدصورت کو صبح دیکھ لیا تو جو ہے یہ عقیدہ دل میں ٹھان لیا کہ آج کا پورا دن خراب جائے گا اللہ کی پناہ. تو یہ مسلمان اور مومن کا ایمان اور عقیدہ, اس کا بھروسہ یہ بہت صاف اور شفاف ہوا کرتا ہے. وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ, اور اپنے رب پر مکمل بھروسہ کرتے ہیں وہ لوگ. اپنے رب پر مکمل, بہت عظیم چیز ہے. یوں تو کہنے کو ہم سب کہتے ہیں کہ ہمارا بھروسہ اللہ پر ہے, لیکن توکل کا جو صحیح مفہوم اور صحیح معنی ہونا چاہیے اس معنی کے اعتبار سے اگر دیکھیں گے تو غیر اللہ پر بھروسہ کرنے والا بھی کہتا ہے ہمارا بھروسہ اللہ پر, لیکن اس کو اگر دیکھیں اس کی زندگی میں تو اس کے بھروسے ان غیر اللہوں پر ہیں جو ایک ذرہ بھی ہلا نہیں سکتے. ان پر بھروسے بنے اور بڑی بڑی چیزوں میں بھروسے کیے ہوئے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو علی ربہم یتوکلون, اور اپنے رب پر وہ بھروسہ کرتے ہیں. ایک دوسری روایت میں ولا یکتوون, اور وہ کئی نہیں کرتے. کئی کا مطلب یہ ہے کہ یہ پرانا علاج ہے کہ اگر کوئی زخم ہے آپ کے اوپر, کٹ ہے, تو اس کو آگ سے گرماتے ہیں لوہے کو اور وہ اس پر اس کو رکھتے ہیں. یہ ایک طریقہ تھا جس سے منع بھی کیا گیا اگر زیادہ تکلیف اور پریشانی کا ہے, اور الحمدللہ نئے علاج کے اعتبار سے بہت سارے اس کے بدیل علاج ہیں. تو وہ پرانا علاج تھا, تو اس کو بھی استعمال نہیں کرتے تھے, صرف اللہ پر بھروسے کی بنیاد پر اور اللہ پر حسن ظن کی بنیاد پہ. اسی طرح سے آپ اگر آپ دیکھیں
تو اللہ پر اگر آپ بھروسہ کریں تو بڑی بڑی مصیبتوں، بڑی بڑی پریشانیوں اور بڑی بڑی تنگیوں سے نجات کا ذریعہ ملتا ہے توکل و بھروسے میں. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، کہ جو اللہ کا تقوی اختیار کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے راستے کھولے گا. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور اسے روزی ایسی جگہوں سے عطا کر دے گا جہاں سے اس کا وہم و گمان بھی نہیں ہوگا. اور ہم سب اپنی زندگی میں، ہماری زندگیوں میں بہت سارے ایسے واقعات اور ایسے حالات آئے ہوں گے کہ ہمارے لیے اللہ رب العالمین نے آسانیوں کی ایسی تدبیر کر دی کہ اگر پہلے اگر اس کا ذکر بھی ہوتا تو ہم سوچتے کہ یہ تو مستحیل ایسا نہیں ہو سکتا، لیکن اللہ نے کیا. اور ہر ایک کی زندگی میں کوئی نہ کوئی واقعہ جڑا رہتا ہے. وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، اور اللہ رب العالمین نے اس کا ذکر کرنے کے بعد کہا کہ جو اللہ پر بھروسہ کرے گا اللہ اس کے لیے کافی ہوگا. ہمارے مسائل حل نہیں ہوتے اس لیے کہ اکثریت کو آپ دیکھ لیں، وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون، اللہ پر ایمان رکھنے کے ساتھ ساتھ شرک کا بھی عمل ہمارا چل رہا ہے ہمارے معاشرے میں. اللہ کی پناہ ہے، اور شرک کے اڈے ایک دو نہیں ہزاروں کی شکل میں ہیں، گلی گلی میں شرک کے اڈے ملتے ہیں. تو پھر ہمارے مسائل کیسے حل ہوں؟ اللہ نے فرمایا وما یتوکل علی اللہ فہو حسبہ، اللہ پر جو بھروسہ کرے گا اللہ اس کے لیے کافی ہوگا. اور یہ ہمارا یقین اور ایمان ہونا چاہیے، اور ہمارا یہ یقین اور ایمان ہے تو ہم اپنے چھوٹے بڑے تمام قسم کے مسائل میں صرف اللہ رب العالمین کی طرف رجوع کریں گے، اور ہمیں ایسا ہی کرنا چاہیے. اسی لیے سلف صالحین کی اگر بات آپ کریں، جیسا کہ میں نے ذکر کیا، تو کہتے ہیں کہ ایسے جملے ان کے جو ہے معروف اور مشہور ہیں جن سے ایک ایمان کی روشنی نکلتی ہے. توکل کے ایک اعلیٰ اور بہت ہی ہائی پیمانے کا ایک درجہ جو ہے سامنے آتا ہے. کہتے ہیں کہ سلف صالحین میں سے ایک مقولہ جو ہے منقول ہے، کہتے ہیں توکل تسق الیک الارزاق بلا تعب ولا تکلف، اللہ پر بھروسہ کر کے تو دیکھو تمہارے پاس روزیاں بغیر محنت اور بغیر مشقت کے آئیں گی. اور بہتوں کے پاس روزیاں بغیر مشقت اور بغیر محنت، بغیر مشقت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ گھر میں بیٹھ کر محنت کرتے ہیں، لیکن آپ دیکھیں بہت سارے لوگ بڑی محنت کرتے ہیں، بہت سارے لوگ کم ہی محنت میں اللہ رب العالمین اپنے فضل سے ان کو نوازتا ہے. اور یہ اللہ رب العالمین کا فضل ہے جسے چاہے نوازے، اور ہمیں اس پر اعتماد کرتے ہوئے قناعت بھی اختیار کرنی چاہیے. سعید بن المسیب رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ التوکل علی اللہ جمع الایمان، اللہ پر بھروسہ کرنا یہ ایمان کی اصل اور بنیاد میں سے ہے. اس لیے ہر چیز کے اندر آپ دیکھیں جتنے بھی امور ہیں سب کے اندر کسی نہ کسی اینگل سے توکل کا پایا جانا ضروری ہے. حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ افضل العلم الورع والتوکل، سب سے بہترین علم وہ ہے جو آپ کو نیکیوں پر ابھارے اور برائیوں سے روکے اور آپ اللہ پر متوکل، یہ سب سے بہترین علم ہے. عباد اللہ، ان حقیقت التوکل مرکبۃ من امور لا يتم التوکل الا بها، فاولها معرفۃ الرب وصفاته من قدرته وکفایته وقیومیته اب انتہاء الامور الى علمه وصدوره عن مشیئته وقدرته، وثانيها رسوخ توحید اللہ سبحانه وتعالى في القلب فلا يستقيم توکل العبد حتى يصح له توحیده، ومتى التفت العبد الى غير الله نقصت شعبة من شعب توكله، ثالثها اعتماد القلب على الله وسكونه اليه، رابعها تفويض الامور الى الله حتى يرى العبد ان تدبير الله سبحانه وتعالى له خير من تدبيره لنفسه، خامسها اثبات الاسباب التي قدرها الله لحصول المطلوب ودفع المرغوب، فمن انكر الاسباب لم يستقم توكله، فمتى تحقق العبد بهذه المقامات وقعت قدمه على التوكل على الله وأثمر في قلبه رضا بقضائه وقدره وإيمانا راسخا في القلب وعزيمة على الخير. اگر قرآن و سنت کے نصوص کا مطالعہ کیا جائے تو توکل صحیح طور پہ کب اللہ پر ہوتا ہے، یا کہا جا سکتا ہے کہ بندہ اللہ پر بھروسہ کرتا ہے، اس کے اندر چند چیزوں کا پایا جانا ضروری ہے. پہلی چیز کہ اللہ رب العالمین کی معرفت اور اس کی صفات
اللہ رب العالمین کی بہت ساری صفات ہیں، خصوصیات ہیں، ان کی جانکاری ضروری ہے۔ اگر ہمیں اللہ کی معرفت نہیں، اللہ کی شان کیا ہے، اس کا مقام کیا ہے، اور اللہ رب العالمین کی تدبیر کی کرشمہ سازی کیا ہے، اللہ رب العالمین لوگوں کے ضروریات کو پورے کرنے میں اس کی قدرت کی وسعت کتنی ہے، ان تمام چیزوں کا اگر علم نہیں ہے بندے کو، تو وہ کیسے اللہ رب العالمین پر توکل کرے گا۔ اور یہی وجہ ہے کہ ہماری معرفت، اللہ کی صفات کو پڑھنا، اس کی خصوصیات کو جاننا، اور اللہ رب العالمین کے قادر مطلق اور مختار مطلق ہونے کا صحیح مفہوم اپنے ذہن و دماغ میں نہ رکھنا، یہ چیز ہمیں اس باب میں غیر اللہ کی طرف موڑ دیتی ہے، اور پھر وہاں سے شرک کی اور اللہ کی ناراضگی کی ابتدا ہوتی ہے۔ تو پہلی چیز اللہ کی معرفت، اس کی صفات کی معرفت، اس کی حقیقت جاننا، اللہ کون ہے، اور یہ قرآن پڑھنے سے ہم کو سمجھ میں آئے گا، نبی کی احادیث پڑھنے سے ہم کو سمجھ میں آئے گا۔ بے شمار آیتیں آپ کو ملیں گی جس میں اللہ نے اپنا تعارف کرایا ہے، اور مختصر سی آیت سورہ اخلاص، اس کی تفسیر آپ پڑھیں اور دیکھیں کہ اللہ کا مقام کیا ہے، اللہ کی شان کیا ہے۔ دوسری چیز، ہمارے دل کے اندر جب تک توحید نہیں راسخ ہوگی، مضبوطی کے ساتھ نہیں ہوگی، تو بندہ کبھی بھی اللہ پر صحیح ڈھنگ سے بھروسہ نہیں کر سکتا، اور نہ کہہ سکتا ہے کہ اس نے اللہ پر بھروسہ کیا ہے۔ تیسری چیز، اللہ پر بھروسہ کرنے کے بعد ہمیں اطمینان ہونا چاہیے۔ ہم کہتے ہیں کہ اللہ پہ بھروسہ کیا، لیکن کبھی ادھر، کبھی مشرق، کبھی مغرب، کبھی جنوب، کبھی شمال، ہم دوڑتے رہتے ہیں، اور اللہ کے امر اور اس کے خلاف کے شان خلاف دوڑتے رہتے ہیں، ہمارا دل سکون میں نہیں ہے، اور ہم کہتے ہیں اللہ پر بھروسہ۔ تو ہمارے دل کو سکون ہونا چاہیے اللہ پر بھروسہ کرنے کے بعد۔ چوتھی چیز، کہ اسباب اختیار کرنے کے بعد ہم اللہ رب العالمین کے حوالے کر دیں معاملے کو، جو جائز اسباب ہیں، کہ اللہ ہی اس میں کچھ کر سکتا ہے تو کرے گا، ہم نے جو کرنا تھا وہ ہم نے کر دیا، اور پھر اللہ سے نیک امید رکھنی چاہیے، اور ذہن و دماغ میں ہونا چاہیے کہ اللہ جو فیصلہ کرے گا وہ ہمارے فیصلے سے بہتر فیصلہ ہوگا، گرچہ ہماری مرضی کے خلاف فیصلہ ہے۔ یہ ہمارے ذہن و دماغ میں، یہ توکل کے لوازم میں سے ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم جس کام کے لیے بھاگ رہے ہیں، دوڑ رہے ہیں، اسباب اختیار کر رہے ہیں، وہ کام پورا نہیں ہوا تو ہم یہ سمجھیں کہ بھئی ہمارے توکل کا کیا مطلب نکلا۔ نہیں، اگر اللہ رب العالمین نے ہماری مرضی کے خلاف کوئی فیصلہ کیا ہے، جس چیز میں ہم نے اللہ پر بھروسہ کیا اور محنت کی کوشش کی، تو ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ اللہ کا ہی فیصلہ بہتر ہے، اور ہماری سوچ، ہماری کوشش وہ اللہ کے علم کے حساب سے بہتر نہیں تھی، اس پر راضی ہونا چاہیے۔ اور پانچویں چیز یہ ہے کہ جو اسباب اللہ نے جائز قرار دیے ہیں کسی چیز کے لیے، ان اسباب کا استعمال ہونا چاہیے، جو بھی اسباب ہیں۔ مثال کے طور پہ ہمیں سفر کرنا ہے، اللہ نے ہمیں پیر دیے ہیں چلنے کے لیے، اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے روزی تلاش کرنے کے لیے، تو پھر روزی ہمیں تلاش کرنا چاہیے جائز طریقے سے۔ جب ایسا کریں گے تب جا کر کے ہم گویا اپنے آپ کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم اللہ رب العالمین پر بھروسہ کرتے ہیں۔ اگر ان چیزوں میں سے کوئی چیز، کسی چیز کی کمی ہے، تو آپ یقین مانیے کہ پھر ہمارے ایمان میں اور ہمارے توکل میں اللہ رب العالمین کے تعلق سے کمی ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اپنے اوپر جس طرح سے توکل کا حق ہے، اس طرح سے توکل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم۔الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، اما بعد، عباد الله، ان تحقيق التوكل على الله وتفويض الامور اليه والاستسلام لحكمته وقضائه لا ينافي السعي في الاسباب التي قدر الله بها المقدورات وجرت سنته في خلقه بذلك، فان الله امر بتعاطي الاسباب مع أمره بالتوكل عليه، فالسعي في الأسباب بالجوارح طاعة له، والتوكل بالقلب عليه إيمان به، كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم، وقال: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل، وقال: فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رجل: يا رسول الله، أعقلها وأتوكل عليه أو أطلقها وأتوكل؟ قال: اعقلها وتوكل.
اللہ پر توکل اور بھروسہ کرنے میں اسباب کا استعمال، یہ توکل کے منافی نہیں ہے، توکل کے خلاف نہیں ہے۔ بیمار آدمی ڈاکٹر کے مشورے سے اگر دوا استعمال کرتا ہے اس ایمان کے ساتھ کہ اللہ کا ہی فیصلہ ہوگا اس میں تبھی شفا ہوگی، یہ توکل کے خلاف نہیں ہے۔ کسی چیز پر مکمل بھروسہ کر لینا کہ یہ بذات خود مؤثر ہے، یہ توکل کے خلاف ہے۔ لیکن وہ اسباب جو جائز ہیں شرعاً کسی بھی کام کے لیے، ان کا استعمال کرنا یہ توکل کے منافی نہیں ہے، توکل کے خلاف نہیں ہے۔ کیوں؟ اللہ رب العالمین خود قرآن میں فرما رہا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ایھا الذین آمنوا خذوا حذرکم، کہ اے ایمان والو اپنے دشمنوں کے تعلق سے اپنے احتیاطی تدابیر کو اختیار کرو۔ اسی طرح سے اللہ رب العالمین فرماتا ہے دشمنوں سے مقابلے اور تیاری کے لیے تیاریاں رکھو، وَأَعِدُّ لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ۔ تو اگر یہ چیز منافی ہوتی تو اللہ تعالیٰ اس کا حکم نہیں دیتا۔ سورہ جمعہ کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جب نماز جمعہ ادا کر لی جائے تو اللہ کی روح زمین میں روزی کی تلاش میں منتشر ہو جاؤ۔ تو یہ سب اللہ رب العالمین کی طرف سے اسباب کا حکم ہے۔ اسی طرح سے انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص آیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، اس نے کہا میں اپنے اونٹ کو باندھ دوں اس کے بعد بھروسہ کروں، یا اسے چھوڑ دوں پھر بھروسہ کر لوں اللہ پر۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ اونٹ کو باندھو اور اس کے بعد جو ہے اللہ پر بھروسہ کرو۔ تو اس طرح سے اسباب کا استعمال کرنا ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ اور بھی اسی طرح سے جو ہے بہت سارے اسلاف سے پوچھا گیا کہ اگر ہم گھر میں بیٹھ کے روزی کی کا انتظار کریں تو کیسا ہوگا، تو امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ صحابہ کرام کا عمل تو نہیں رہا، یہ انبیاء کرام کا عمل تو نہیں رہا، وہ انہوں نے مزدوری کی، انہوں نے محنت کی، انہوں نے اسباب اختیار کیے۔ تو اس لیے ہمیں محنت کرنی چاہیے، کوشش کرنی چاہیے، جائز اور شرعی اسباب اختیار کرتے ہوئے اس ایمان اور عقیدے کے ساتھ اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے کہ اس میں آخری فیصلہ اللہ ہی کا ہے، اور اللہ ہی کے فیصلے کے مطابق جو فیصلہ ہمارے حق میں آئے گا وہی بہتر ہے۔ اللہ رب العالمین ہمیں توکل کے معنی مفہوم اور پورے دین کو سمجھنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، اس کے مطابق ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اعز الاسلام والمسلمین واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين۔ اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه۔ اللهم اجعل هذا البلد امنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين۔ اللهم وفق أميرنا ولي عهده لما تحب وترضى، وارزقهما البطانة الصالحة التي تعينهم على البر والتقوى، آمين۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.